हम लोगों ने मई 2022 में हिंदुस्तान के मुख्तलिफ सूबों से दानिश्वरों को बुलाया था, और मुस्लिम दानिश्वरों को बिलखुसूस इसलिए कि जो कॉन्स्टिट्यूशन ने हमें हुकूक दिए हैं वो रोज पामाल हो रहे हैं, और हमारी कौम जो है वो घरों पे बैठी है। तो उस वक्त हम लोगों ने एक आवाज लगाई थी कि अगर दानिश्वर बाहर नहीं आ रहे हैं तो कौन सा वक्त होगा। पिछले 10 साल में मुसलमानों ने जो अपने के ऊपर जो सितम हुआ है, इसका तसव्वुर न मैंने बचपन में सुना देखा था, न कभी ख्वाब ख्याल में था। और वो लोग जिन्होंने आज़ाद हिंदुस्तान में अपने को शामिल किया था पाकिस्तान को छोड़कर, उनके ख्वाब ख्याल में भी ये बात नहीं थी कि हमारे साथ ये होगा। उस वक्त हम लोगों ने कहा कि हमारा वजूद इस मुल्क से, यहाँ के आइन से है, यहाँ के संविधान से है, संविधान को बचाया जाए। तो सबसे पहली आवाज अगर मैं समझता हूं कि हम लोगों ने एक बड़े पैमाने पर इंडियन मुस्लिम फॉर सिविल राइट्स ने उठाई थी, उसी के तहत मुख्तलिफ जमातों को प्रेशराइज किया कि सबसे पहले आप आइन को बचाएं, उसके बाद आप भी बचेंगे और हम भी बचेंगे। कल की कॉन्फ्रेंस में कोशिश यही की है कि हर पार्टी के एक नुमाइंदे को बुलाया है, उनसे कहा कि आप आइए, और जो हमारे साथ मजालिम हुए हैं, इस 10 साल में हमने ये महसूस किया कि इस मुल्क में जो सबसे ज्यादा इररेलिवेंट कोई कम्युनिटी है तो वो मुसलमान है, और कोई दूसरी कौम ऐसी है कि अगर आप किसी दलित की 4 बेंत भी मारें तो हर पार्टी खड़ी हो जाती है। हमको लिंच करते हैं, हमारे घरों पे बुलडोजर चलते हैं, कोई बोलने नहीं आता है। हमारा मकसद इंडियन मुस्लिम फॉर सिविल राइट्स का ये है कि मुसलमान अपने हुकूक को पहचाने और इस कुव्वत के साथ खड़ा हो। और उसी को काविश में हमने इस बार देखा कि मुसलमान ने न मसलक की परवाह की, न बिरादरी की परवाह की, यहाँ तक कि हमारी अपनी कॉन्स्टिट्यूंसीज में गैर मुस्लिमों को नुमाइंदगी के लिए खड़ा किया गया और हमने पॉजिटिव वोटिंग करी, और ये बात साबित कर दी कि हम कुछ को हरा भी सकते हैं और जिता भी सकते हैं। उसका खातिर ख्वाह रिजल्ट आया। लेकिन इलेक्शन के बाद भी आप अभी 20-22 दिन हुए हैं, 25 दिन, कितनी वही अंदाज आज भी हुकूमत का है। अलीगढ़ में लिंच हुआ, मध्य प्रदेश में लिंच हुआ। हम इन लोगों से कहना चाहते हैं जो आज बहुत कुव्वत के साथ अपोजिशन के मेंबर हैं कि आज आपकी जबान आज भी क्यों बंद है? आप हमको अभी भी नजरअंदाज करेंगे क्या? तो इसके ऊपर आगे अमल क्या हो, एक सेक्युलर हिंदुस्तान को बचाने में हमारा क्या रोल हो, और हमको हमारा हक देने के लिए उनका क्या रोल हो, इस पे ये कल सेमिनार रखा गया है। इसमें कोशिश है और इंशाल्लाह करीब करीब हर सूबे से कुछ अहम शख्सियात आ रही हैं जिनके कंफर्मेशन आ गए हैं। इस वक्त भी हम खामोश रहे तो हम समझते हैं कि हम अपनी नस्ल को बर्बाद करने जा रहे हैं। बहुत से नौजवान पहले फर्स्ट टर्म के एमपी हैं, उनको भी बुलाया है, उनकी कसीर तादाद यहाँ आ रही है। क्योंकि ये कॉन्फ्रेंस बहुत जल्दी में की गई तो कुछ मेंबर ऑफ पार्लियामेंट ऐसे हैं जिन्होंने ये कहा कि हम आपके साथ हैं, लेकिन हमारा, क्योंकि अभी वो जीत के आए हैं तो उनके कुछ जश्न हो रहे हैं, कहीं कुछ हो रहा है, लेकिन फिर भी कल आप देखेंगे कि काफी बड़ी तादाद में नए नौजवान एमपीज जो हैं वो शिरकत करेंगे और हर पार्टी का नुमाइंदा करेगा। इसके अलावा बहुत से दानिश्वर गैर मुस्लिम जिनके साथ हमने सांझी विरासत बनाई है वो भी होंगे। हम कोशिश करेंगे कि एक वाज़ेह प्लान पेश किया जाए अपोजिशन को भी
اور حاکم وقت کو بھی کہ انف از انف، بہت ہوا، ہمارے ساتھ کوئی ہے. اور جب تک کہ ہم اپنی قوت نہیں بنائیں گے، جب تک کوئی دوسری جماعت ہمارے ساتھ کھڑی نہیں ہوگی. تو مقصد IMCR کا یہ ہے، اور جو پورا تصور ہے اس کا، کہ ہم اس حیثیت میں ہوں کہ چھوٹے بھائی کی حیثیت ہو. ہم حصے داری کریں، تابع داری سے اپنے الگ ہٹ جائیں. ہم تابع داری کر کر کے ہم یہاں پہنچ گئے کہ کوئی ہمیں پوچھنے والا نہیں ہے. ہم ایک بہترین سپاہی ہیں، لیکن ہم بھی حق رکھتے ہیں کہ ہم بھی کمانڈر کبھی بنیں. تو آنے والی نسلوں کو یہ سوچنا چاہیے. یہ کاوش ہے، ایک فکر ہے، ایک سوچ ہے. IMCR نہ ریلیجس پارٹی ہے، تحریک ہے، نہ پولیٹیکل تحریک ہے. یہ ایک فکر ہے، ایک سوچ ہے کہ اس ملک میں اگر ہم رہتے ہیں اور اپنے وقار کو قائم رکھتے ہیں تب تو ہم ایک قوم ہیں. اور اگر ہم نے صرف سرنڈر کرنا شروع کیا، اور یہ تحریک ہم لوگوں نے اس وقت شروع کی تھی جس وقت ہندوستان کا مسلمان ڈر گیا تھا، سہم گیا تھا. اس الیکشن سے کم ایک سب سے بڑا جو بنیادی فائدہ ہم لوگوں کو دکھ رہا ہے کہ جو ہمارے ہمدرد تھے ان کی چپی بند ہو گئی. وہ سیکولر تھے لیکن وہ چپی سادے ہوئے تھے. تو ان کے لیے موقع ہے کہ اب وہ زبان سے بات کریں، اور ہمارے لیے یہ موقع ہے کہ ہم خوف و ہراس سے باہر نکلیں اور اپنے حق کے لیے لڑنا بند کر دیں. یہ مقصد ہے ہمارا. اسی لیے آپ لوگوں کو آج زحمت دی. کوئی سوال ہو تو آپ پوچھ سکتے ہیں. ادیب صاحب، آپ نے جو مین فوکس آپ کا ہے وہ ہے لنچنگ پر. آپ کو یاد ہوگا ابھی جو 2 مہینے پہلے بجٹ پارلیمنٹ میں وہ امت شاہ نے یہ بات کہی تھی کہ ہم لنچنگ پہ قانون بنائیں گے. تو لنچنگ پہ شور مچانے سے بہتر یہ ہوگا کہ سب کو پریشرائز کیا جائے کہ لنچنگ پہ قانون بنے. کل اس طرح کی کوشش ہوگی آپ کی طرف سے کہ شور نہ مچا جائے، کام کیا جائے زمینی سطح پہ؟ لنچنگ ایک کرائم ہے. یہ لنچنگ کرائم ہے. اس میں نیا قانون کیا بننا ہے؟ کوئی انسان کسی کو مار سکتا ہے اگر قانون موجود ہے، عدالتیں موجود ہیں، ججز موجود ہیں. لیکن دستور یہ بن گیا ہے کہ نہ عدالت جائیں گے اور نہ کسی سے کہیں گے، کیونکہ جو لوگ لنچ کر رہے ہیں ان کے اوپر سرکار کا ہاتھ ہے. یہاں تک کہ جو لوگ انسان کو مار کے آ رہا ہے، منتری اس کو ہار پہناتا ہے، اس کو اعزاز دیتا ہے. جو انسان کو مارتا ہے اس کو منتری بنایا جاتا ہے. جو انسان کو مارتا ہے اس کو عہدہ دیا جاتا ہے. جو انسان یہ کہتا ہے کہ مارو گولی سالوں کو، ان کو پروموٹ کیا جاتا ہے. اس میں قانون کون سا بنائیں گے؟ یہ قانون تو موجود ہے، نیت نہیں ہے. امت شاہ نے کہا تھا کہ ہم بنائیں گے. جی، وہ ان کی نیت نہیں ہے. قانون کے تحت تو ان سب کو جیل میں ہونا چاہیے تھا. قانون بنا ہوا ہے. یہ اس طرح کی جو گفتگو انہوں نے کری تھی، اب جب اپوزیشن کو ہم نے قوت دے دی ہے مسلمانوں نے، تو اب مسلمان یہ توقع کرتا ہے اپوزیشن سے کہ وہ ہمارے ساتھ کھڑا ہو. اور یہی آگے کا ہماری منزل کیسے ہوگی، ہم آگے سوچیں گے کیا، یہی موضوع ہے کل کی کانفرنس کا. ہم بات اعظم بھائی نے کہی تھی کہ نوجوان جو جیلوں میں بند ہیں وہ ایک اہم ایشو رہنے والا ہے. کیا یہ نوجوانوں کی جو جیلوں میں بندی کا جو معاملہ ہے، کیا ڈیٹا ہے، کیا کتنے نوجوان ہیں، کیا ان تمام چیزوں کو لے کر کل کوئی لائحہ عمل آپ لوگ بنائیں گے؟ جی، یقیناً ہم چاہتے ہیں کہ اس پہ، کیونکہ یہ لڑائی ہم 2004 سے لڑ رہے ہیں. اور آپ کو پتا ہوگا کہ ایک زمانے میں ہم نے 4 سے پہلے 2003 میں یہ شروع کیا تھا کہ جو بچے جیلوں میں بند ہیں، 10 سال سے بند تھے اور کوئی چارج شیٹ فریم نہیں تھی اور بیل تک نہیں ملی تھی، تو پوٹا ہٹوایا. پوٹا کی لڑائی لڑی ہم نے. اس کے بعد کانگریس پارٹی UAPL آئی اور وہیں سے ہمارے کانگریس پارٹی سے اختلافات ہوئے.
اور بی جے پی نے آنے کے بعد اس یو اے پی اے کے اندر قانون بدل کر اور سخت قانون لے آئے، اور اس کا صرف مقصد یہ تھا کہ یہاں جس ملک کا پرائم منسٹر ایک قوم کو گھسپیٹیا کہے، اس قوم کا کیا ہوگا۔ اور اس وقت عدلیہ، جو سب سے افسوسناک بات ہے کہ عدلیہ نے چپی استعمال کی ہوئی ہے، انسٹیٹیوشن تو کوئی بھی نہیں بچا ہے۔ یہ وہ ساری چیزیں ہیں جو ہم کو اب سوچنی پڑیں گی۔ ابھی تک اپوزیشن یہ کہہ رہا تھا کہ ہمارے پاس قوت نہیں ہے، ہم نے قوت تمہیں پہنچا دی ہے، اب تمہارا عمل کیا ہوگا یہ دیکھنا ہے۔ اسی موضوع پر کل ان سے بات کرنی ہے جو مظالم ہوئے ہیں، اور دنیا میں یہ دستور نہیں ہے کہ آپ کسی کے گھر پہ بلڈوزر چلا دیں، اور حال یہ ہے کہ بلڈوزر بابا کہلاتے ہیں، اور وہ سب کے سب ہمارے گھروں پہ چلتے ہیں، ہماری مسجدوں پہ چلتے ہیں، ہماری خانقاہوں پہ چلتے ہیں۔